کی محبت کو یارو تم کیوں بدنام کرتے ہو؟ بی بی کون ہے؟ سمندر نے کہا، بی بی وہ ہے جو سہر کے ہر دکھ جھیل لیتی ہے۔ آسمان نے کہا، بی بی وہ ہے جو سہر کے ہر درد پر روتی ہے۔ زمین نے کہا، بی بی وہ ہے جو ہر سہر کا تاج ہے اور سہر اس کا سر تاج ہے۔ دعا نے کہا، بی بی وہ ہے جو گناہگار سہر کی روزی میں بھی برکت کا سبق بنتی ہے۔ نماز نے کہا، بی بی وہ ہے جو اپنے سہر کو جنت میں پانے کی خواہش رکھتی ہے۔ جنت نے کہا، بی بی کے بنا سوہر کی جنت میں بھی کوئی اوقات نہیں۔ دل نے کہا، اگر سوہر دل ہے تو دھڑکن اس کی بی بی ہے۔ اللہ نے کہا، بی بی میری طرف سے ہر سوہر کے لیے قیمتی اور نایاب تحفہ ہے۔